السلام علیکم ناظرین, میں ہوں سائل خان, آپ دیکھ رہے ہیں اپنا چینل حسامی نیوز. سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں اس خاص خبر پر. پہلی تاریخ کی الیکشن ہے, پہلی تاریخ کو لے کے کارپوریشن کا آپ سے گزارش کرنی ہے کہ پہلی تاریخ کے استعمال کے لیے کرنے ہیں پہلی کے روز نکل کر روڈ لائن آپ نکلنا. آپ ماں آپ سے گزارش کرنے ہیں پہلی تاریخ کے روز الیکشن ہے, نکل کر مجلس کے لیے ووٹ ڈالی ہے. مجلس کا نشان پتنگ ہے, آپ کے مشن نہیں ہے, بیلٹ پیپر ہے. پتنگ کے نشان کے بعد وہ مہر لگانا. بالکل انشاءاللہ. Hello friends, please like our videos, subscribe to the channel and don't forget to press the bell icon for further updates.